ناظرین السلام علیکم، حضرت سراج المشائخ مولانا سید شاہ اسرار حسین رضوی المدنی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کی اہلیہ محترمہ پیرانی بی صاحبہ جو درگاہ حضرت امر اللہ شاہ صاحب قبلہ مغل پورہ کے سابق سجادہ نشین رہے، ان کی دوسری سالانہ فاتحہ کے موقع پر ان کے صاحبزادہ فرزندان پیرزادہ سید اظہر حسینی رضوی المعروف مرتضیٰ پاشا اور مجاہد پاشا اور ان کے افراد خاندان جس میں ولایت علی پاشا بھی شامل تھے صدر مراسم انجام دیے. اس موقع پر برد شریف اور فاتحہ خوانی و چادر گل کا اہتمام کیا گیا تھا. علماء و مشائخین، سیاسی قائدین، زارعین افراد کا استقبال، افراد خاندان اور جناب مرتضیٰ پاشا کی جانب سے کیا گیا. اس موقع پر مولانا سعید القادری، صدر نشین قادری انٹرنیشنل آرگنائزیشن، جناب مولانا وحید پاشا، مولانا حمید الرحمانی چشتی و قادری، جناب یونس چشتی بندہ نوازی، سابقہ کارپوریٹر جناب محمد وجاہت علی خان، حافظ محمد شاہد علی خان، جناب سید اسماعیل شاہ، جناب علی قادری نے شرکت کی. اس موقع پر زارعین اور مہمانوں کا استقبال کرتے ہوئے ان کی شال پوشی اور گل پوشی بھی کی گئی. اس موقع پر برد شریف اور سلام کی محفل منعقد کی گئی اور تاہم کا اہتمام بھی رکھا گیا تھا. مولانا سعید قادری نے اس موقع پر میڈیا سے اور اخباری نمائندوں سے بات کرتے ہوئے جناب مولانا اسرار حسین رضوی صاحب کی سیاسی، سماجی اور دینی خدمات پر روشنی ڈالی اور ان کے زارعین کو اور عتیق عقیدت مندوں کو دعائیں پیش کی. انہوں نے اس موقع پر محرومین کی مغفرت کے لیے دعا کی. آئیے دیکھتے ہیں ہمارے چینل پر یہ تفصیلی نیوز پیش ہے. آپ کے دامن رحمت سے وابستہ اللہ اللہ والوں کی، اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی صحبت عطا فرما، برے لوگوں کی صحبت سے محفوظ فرما، بری عادتوں سے اللہ محفوظ فرما، اللہ ہم سب کو نمازوں کا، سنتوں کا عزت کی زندگی اور ایمان کی محفوظ فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہزاروں سال گزرے فیض ساقی کم نہیں ہوتا، یوں ہی باقی رہے گی گرمیاں بازار میخانہ. پروردگار عالم کا فضل اور پروردگار عالم کی رحمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اہل بیت اطہار سے تا قیامت فیضان جاری ہے. اور یہ فیضان ہی کا سلسلہ ہے کہ تمام بزرگان دین، اولیاء اللہ کی بارگاہوں میں عوام الناس کا ہجوم رہتا ہے. اور یہی سلسلہ عالیہ ہے، یہی سلسلہ قادریہ ہے، یہی سلسلہ نقشبندیہ، رفائیہ، چشتیہ ہے. حضرت مولانا سید شاہ اسرار حسین رضوی صاحب قبلہ علیہ رحمت و رضوان کی آج سالانہ فاتحہ ہے اور مجھے یہ سعادت ملی کہ میں آپ کی سالانہ فاتحہ اور آپ کی اہل محل مبارک کی سالانہ فاتحہ میں شرکت کے لیے یہاں آستان عالیہ رضویہ میں، مغل پورہ حیدرآباد میں میں نے شرکت کی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم حضرت کی اور ان کے اہلیہ مبارک کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کو جوار رحمت میں اپنے رکھے اور ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اہل بیت اطہار کے پنجتن پاک کے صدقے طفیل میں تمام ان کے وابستگان کو بھی پروردگار عالم اپنی رحمت میں لے لیں. اور اس سلسلہ جو رضویہ ہے وہ اس پروردگار عالم اس کو اور کامیابی عطا فرمائے، اس کو اور پھیلنے پھولنے کی پروردگار صلاحیت، طاقت، قوت عطا فرمائے. حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا مولانا محمد والی صاحب. الحمدللہ رب العالمین.